बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कल शाम को मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी और उन्होंने कहा था कि ये जो बेंच है उसकी तश्कील पे चूँकि हमें एतराज़ है, इसलिए हम नहीं इसमें फर्दर पार्टिसिपेट करना चाहेंगे। आप जाके बता दें अदालत को कि अगर आप ये बात नहीं मानते, अगर आप ये हियरिंग को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो फिर इमरान खान साहब इसके हिस्सा नहीं बनेंगे। वो किसी किस्म की प्रोसीडिंग्स जिसमें ये गुंजाइश बनती है कि एक बेंच जो कि गैर कानूनी आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुआ उसमें हम हिस्सा नहीं लेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अगर मुझे इजाज़त मिले तो मैं ज़रूर आके कुछ पॉइंट्स अदालत को बताना चाहूँगा, अपना मौक़िफ़ बयान करना चाहूँगा और वो मुझे इजाज़त मांग लें आप। तो सबसे पहले तो मैंने आज सुबह इजाज़त मांगी अदालत से कि इमरान खान साहब खुद कुछ एड्रेस करना चाहते हैं अदालत को, तो वो इजाज़त दे दें। वीडियो लिंक के ज़रिए पहले भी इजाज़त दी गई है, लेकिन अदालत ने उस बात को मुस्तरद कर दिया। जब उसको मुस्तरद कर दिया तो फिर मुझे जो इंस्ट्रक्शंस थी वो यही थी कि इमरान खान साहब की तरफ से कह दिया जाए कि वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इस प्रोसीडिंग्स में। उसके बाद से वो प्रोसीडिंग्स में हमने विड्रॉ कर लिया। ये फ़ैसला जो होने जा रहा है 5 मेंबर बेंच का, यकीनी तौर पे ये फ़ैसला हमारे मुताबिक वो बेंच करेगा जो कानून के मुताबिक नहीं तश्कील दिया गया, और उसका फ़ैसला इसलिए इम्प्लीमेंटेबल नहीं होगा उस पर जब तक कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फ़ैसला ना करे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ये फ़ैसला ना करे कि ये बेंच जो है वो वैलिड है, वो जायज़ है, वो कानूनी है या नहीं है। पोजीशन ये है कि अदालत जब ये बात कर दी तो अदालत ने फिर मुझे कहा कि कुछ सवालात हैं, आप एज़ अ फ्रेंड ऑफ द कोर्ट आप वो सवालात के जवाब दें। वो सवालात के मैंने जवाब दिए, ये कह के कि ये अब मेरी एक एज़ अ प्रोफेशनल लॉयर आप चूँकि कह रहे हैं तो मैं आपको अपना मौक़िफ़ पेश कर रहा हूँ। और उसके बाद अभी अदालत की समाअत जारी है, लेकिन वो सवालों के जवाब दे के मैंने ये उनको बता दिया है अदालत को कि हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है अभी तक कि ये बेंच जो है वो लीगली कॉन्स्टिट्यूट कानूनी जवाज़ पूरे करते हुए वो तश्कील नहीं दिया, वो ये फ़ैसला नहीं कर सकते, उनको रुक जाना चाहिए। और आखिर में मैंने ये भी रिक्वेस्ट कोर्ट को कर दी कि चीफ जस्टिस साहब को स्पेशली एड्रेस करके कि आप 17 जो कितने भी जजेस हैं पूरे सुप्रीम कोर्ट को बैठा के ये मसाइल को सॉल्व करें और उनको फ़ैसला करने दें ताकि ये इशू सॉल्व हो। वरना ये हॉर्स ट्रेडिंग जो है, अगर आपने 63A की तशरीह को तब्दील कर दिया तो ये हॉर्स ट्रेडिंग जो है ये पाकिस्तान के वापस आ जाएगी। बिलावल भुट्टो साहब का जो आज सुबह का कमेंट है जो अखबारों में भी आया कि ये उनको 25 अक्टूबर से पहले ये बिल को जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का बिल है वो पास कराना है, उसका भी जिक्र किया गया था सुबह अदालत के सामने। बहरहाल अदालत ने मुझे उस वक्त कहा कि हम आपको नहीं सुनेंगे इसके ऊपर, आप इसे मज़ीद आगे ना बात करें। लेकिन ये पोजीशन थी जो कि अदालत की है। अभी अदालत की केस चल रहा है, लेकिन चूँकि अब हम इससे ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर सकते इस प्रोसीडिंग्स में, हम इसे विड्रॉ कर रहे हैं, इसलिए मैं भी अब इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। जो सवालात थे कोर्ट के उनका मैंने जवाब दे दिया है। अब अदालत पे है कि वो इंसाफ और कानून के मुताबिक अपने प्रोसीडिंग्स को रोक दें या नहीं रोकते, आगे चलते जाते हैं, कोई फ़ैसला करते हैं तो मेरी नज़र में वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं होगा। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि एक मौका ऐसा भी आया कि जब आपने इमरान खान साहब का नाम लिया तो चीफ जस्टिस साहब बरहम दिखाई दी और
آپ کو کہا کہ آپ نام لیے بغیر بھی بات کر سکتے ہیں، وہ کیا واقعہ تھا اور عمران خان کا نام لینے سے کیوں منع کیا ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے آپ کو آج؟ مجھے نہیں سمجھ آئی کہ کیوں کیا مجھے منع، کیونکہ عمران خان صاحب بائی نیم رسپونڈنٹ ہیں، پی ٹی آئی اس کی پارٹی نہیں ہے اس پٹیشن میں عمران خان صاحب بائی نیم ہے، اسی لیے میں نے ریکویسٹ کی تھی عدالت کو کہ وہ چونکہ بائی نیم ہے اور وہ عدالت کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں، عدالت سے کوئی گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اجازت دیں۔ اچھا، ایک اور قانونی نکتہ ہے وہ لے لیجئے گا بیرسٹر صاحب کہ قاضی صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو پچھلا فیصلہ تھا جسٹس منیب نے جو لکھا تھا وہ ایک جج کی اکثریت سے فیصلہ آیا تھا، تو کیا پارلیمان کے اوپر ایک جج بھاری ہو جائے گا؟ تو کیا سپریم کورٹ سے اکثریتی فیصلہ چاہے وہ ایک جج سے ہو، دو جج سے ہو، تو کیا اس کو نہیں مانا جانا چاہیے اگر وہ پارلیمان کی مرضی کا نہ ہو؟ اور اگر اکثریتی فیصلہ ایک یا دو جج کی حیثیت سے نہیں مانا جانا تو پھر سپریم کورٹ کے فیصلوں کا کیا فائدہ ہے؟ جی بالکل، آپ درست فرما رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ چاہے ایک کی میجورٹی سے ہو یا دو کی میجورٹی سے ہو یا زیادہ میجورٹی سے ہو، فیصلہ سپریم کورٹ کا ہی ہوتا ہے۔ اور اس کیس میں تو بڑا سمپل ایشو تھا کہ ایک پریزیڈنٹ نے ریفرنس بھیجی اور پریزیڈنٹ صاحب کی ریفرنس کے کچھ سوالات تھے، اس کے اوپر ایک عدالت نے اوپینین دے دی، دو ججز نے ایک طرف اوپینین دی، تین ججز نے ایک طرف اوپینین دی، تو تین ججز کا فیصلہ جو ہے وہ سمجھا جائے گا کہ وہی سپریم کورٹ کی اوپینین ہے، اور وہ اوپینین کے مطابق پھر واپس بھیج دیا گیا۔ تو آج یہ بھی موقف بتایا عدالت کو کہ آپ یہ جو سپریم کورٹ آف بار ایسوسیشن کی پٹیشن کی بات کر رہے ہیں اس کا تو اس ریفرنس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ جو اوپینین تھی جو پریزیڈنٹ کی تھی وہ ایک الگ پروسیڈنگز تھی اور سپریم کورٹ بار کی ریفرنس کی پروسیڈنگز الگ تھیں، تو آپ اس اوپینین کو اس ریویو کے ذریعے نہیں چھیڑ سکتے۔ لیکن بہرحال یہ ہم نے بتایا تو ہے بینچ کو باتیں، لیکن ہمارا پرنسپل موقف یہی ہے ابھی تک اور یہی رہے گا اور یہی انسٹرکشنز ہے کہ یہ بینچ جو ہے یہ اس کی چونکہ سماعت اس کی جو تشکیل ہے وہ درست نہیں ہے، تو یہ جو پروسیڈنگز ہو رہی ہیں، جو ہیئرنگ ہو رہی ہے، یہ ایک ایسا بینچ کر رہا ہے جو کہ قانون اور آئین کے مطابق ویلڈ نہیں ہے۔ آپ اپیلیں کرنے جا رہے ہیں اپنی درخواستوں پر، اپیل وغیرہ کرنے جا رہے ہیں؟ جی ہم نے ریکویسٹ کی ہے دوبارہ سے کہ 18 جتنے ججز ہیں سپریم کورٹ کے بیٹھے، ایک ایسا پریسیڈنٹ ہے، امید یہی ہے کہ باقی جو ججز ہیں وہ بیٹھیں گے اور بیٹھ کے اس کا معاملے کو سیٹل کریں گے۔ اس کا پریسیڈنٹ پہلے بھی ہے جہاں سپریم کورٹ کے ججز بیٹھے ہیں میجورٹی پہ اور بیٹھ کے انہوں نے فیصلے کیے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کرے۔ باقی ججز کو آپ باقی ججز کو یہ تو نہیں کہنا چاہ رہے کہ وہ اپنی کورٹ لگا کر بیٹھیں؟ نہیں، میں کہہ رہا ہوں، میں نے تو آج سجیسٹ کیا ہے اوپن کورٹ میں نے کہا ہے کہ سارے بیٹھیں اور کم از کم جو بینچ پہ بیٹھے تھے جج صاحبان انہوں نے اپریشیٹ کی ہے یہ بات کہ ہاں یہ ہمیں کرنا چاہیے اس معاملے کو سیٹنگ، اور انہوں نے بلکہ الٹا یہ سجیسٹ کیا ہے کہ آپ لوگ بھی پولیٹیشنز بھی سیاستدان بھی بیٹھیں اور آپس میں گفتگو کریں۔ لیکن اس وقت ایشو اتنا سیاستدانوں کا شاید نہیں ہے، اس وقت ایشو یہ ہے کہ ہم نے انسٹیٹیوشن سپریم کورٹ کی جو ہے اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو سیو کرنا ہے۔ اپیل دائر کر رہے ہیں اپنی درخواستیں مسترد ہونے پر؟ جی بالکل، اپیل کا حق ہے ہمیں، ابھی جو بھی فیصلے آ رہے ہیں، آج صبح بھی فیصلے آئے ہیں، اس پہ بھی اپیل ہم داخل کریں گے، اور ہمارے پاس آرٹیکلز جو ہیں آئین کے ان کے تحت بھی ہم ڈائریکٹ پٹیشنز بھی کریں گے، کیونکہ یہ معاملہ ادھر ختم تو نہیں ہوگا۔ آج جو بھی فیصلہ کریں گے وہ ان کی اب مرضی ہے، اندر بحث چل رہی ہے، لیکن ہم جو ہیں ہم اپنا جو ہمارا قانونی رستہ ہے وہ ہم ضرور اختیار کریں۔ سر، آپ نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، آپ کے بائیکاٹ کے بعد اس فیصلے کے اوپر کیا اثر انداز ہوگا اور اس کے بعد اس کی جو ایک اخلاقی یا قانونی حیثیت ہے وہ